إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. گزشتہ خطبے میں بات ہو رہی تھی کہ زندگی ایک سنجیدہ معاملہ ہے اور اسے سنجیدگی سے ہی گزرنا ہوگا. کھیل کود، ہنسی مزاح، تفریح و تسلیہ اور عیش و عشرت کی زندگی گزارنا مقصد زندگی کے منافی طرز عمل ہے اور لا علمی اور نادانی بھی ہے. مقصد حیات کے برعکس زندگی گزارنا یقیناً نادانی بھی ہے اور گھاٹے کا سودا بھی ہے. سوال یہ ہے کہ کیا کوئی شخص اتنا نادان بھی ہو سکتا ہے کہ اپنے فائدے کو نظر انداز کر کے نقصان کو ترجیح دے؟ جی ہاں، عملی طور پر تو ایسے ہی ہے کہ لوگوں کی غالب اکثریت نے یہی طرز زندگی اپنا رکھا ہے. مگر ایسا کیوں ہوتا ہے اور اسے کیا نام دیا جانا چاہیے، یہ بات ابھی قابل تحقیق ہے. اصولی طور پر تو یہ بات ایک حقیقت ہے کہ اگر کوئی شخص نادانی والے کام کرے گا تو اسے نادان ہی کہا جائے گا، چاہے وہ اپنے تئیں اور دوسرے لوگ بھی اسے عقل مند ہی سمجھتے رہیں. اب جو شخص کھوٹے اور کھرے میں فرق نہ کر سکیں، صحیح اور غلط میں تفریق نہ کر سکے، پائیدار اور ناپائیدار میں، اچھے اور برے میں، عارضی اور دائمی میں امتیاز نہ کر سکے، تو وہ شخص اپنے آپ کو چاہے کتنا ہی عقل مند اور دانشور سمجھتا رہے، حقیقت میں اسے نادان ہی کہا جائے گا. لیکن اس سے زیادہ سنگین اور باعث تعجب بات یہ ہوگی کہ کوئی شخص ان صلاحیتوں کا دعویٰ بھی کرے کہ وہ صحیح اور غلط میں، اچھے اور برے میں، پائیدار اور ناپائیدار میں فرق کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، مگر وہ اپنی مرضی کی اور آزادانہ زندگی گزارنا چاہتا ہے، وہ خواہشات نفس کی تسکین چاہتا ہے، اور بل یرید الانسان لیفجر امامہ کے مصداق، وہ فسق و فجور کی کھلی چھٹی چاہتا ہے، وہ روک ٹوک پسند نہیں کرتا، وہ کسی کی ڈکٹیشن نہیں لینا چاہتا، وہ وہی کرنا چاہتا ہے جو اس کے جی میں آئے، چاہے اس میں اس کا نقصان ہی کیوں نہ ہو. اور آپ جانتے ہیں کہ اس طرح کی سوچ کے پیچھے
جو نظریہ کار فرما ہے وہ وہی ہے کہ بابر باعث کوش کہ عالم دوبارہ نیست. تو ایسا شخص نہ صرف یہ کہ نادان ہے بلکہ اس کی شخصیت کے زیادہ مناسب شخصیت کے لیے زیادہ مناسب اور موزوں الفاظ جو ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ احمق ہے. جو شخص اپنے نفع و نقصان کو سمجھنے کے باوجود نقصان کو ترجیح دے اور وہ بھی ایک نہایت ہی سطحی اور طفلانہ خواہش کی تسکین کے لیے, تو ایسے شخص کے احمق ہونے میں کیا شک باقی رہ جاتا ہے. دوسری طرف تعجب کی بات یہ ہے کہ شدت کشش خواہشات نفس وہ کس قدر شدید ہے. آدمی سوچنے لگتا ہے کہ وہ کون سی اور کیسی ایسی خواہش ہوگی کہ جس میں اس قدر شدید کشش ہو کہ وہ انسان کو احمق بننے پر مجبور کر دے. مگر کس کس خواہش کا نام لیں کہ یہاں تو ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے والا معاملہ ہے. انسان کی ہر خواہش ہی ایسی ہے کہ اس پر وہ احمق اور بیوقوف بننے کو تیار ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ انسان کا فطری میلان طبع ہے کہ وہ قطع نظر اس بات کے کہ کون سی چیز پائیدار ہے اور کون سی ناپائیدار, کون سی عارضی ہے اور کون سی دائمی, وہ تو بہرحال بس ہر اس چیز کی طرف مائل ہو جاتا ہے جو اس کے دل کو اچھی لگے, جو اس کے جی کو بھائے, اور وہ نسبتاً جلد حاصل ہو جانے والی بھی ہو. چنانچہ اللہ تعالیٰ اس حقیقت کو یوں بیان کرتے ہیں کہ کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ, ہرگز نہیں, اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جلدی حاصل ہونے والی چیز یعنی دنیا سے محبت رکھتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. یہ انسان کی کمزوری ہے, یہ اس کی فطرت ہے. دنیا کا بے وفا ہونا, عارضی اور ناپائیدار ہونا کسی بھی انسان پر مخفی نہیں ہے. ہر شخص کو اپنے اپنے مشاہدات و تجربات زندگی سے یہ بات عین الیقین کی حد تک معلوم ہے کہ یہ دنیا فانی ہے, عارضی ہے, ناپائیدار ہے. لیکن تعجب ہے کہ وہ پھر بھی اس کی طرف لپکتا ہے. اس سے آپ دنیا کی شدت کشش کا اندازہ کر سکتے ہیں. اگر کوئی چاہے کہ انسان کے دل سے دنیا کی محبت ختم کر دے تو یہ ناممکن ہے. البتہ کچھ کم ضرور کی جا سکتی ہے, اور وہ بھی جزوی اور وقتی طور پر. کچھ دیر بعد دنیا کے ساتھ تعلق کے حوالے سے وہی کیفیت انسان کی پھر لوٹ آتی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کا دل کسی ایک حالت پر قائم نہیں رکھتا بلکہ مسلسل متقلب رہتا ہے, الٹ پلٹ کرتا رہتا ہے, کروٹیں بدلتا رہتا ہے. لہذا اس کا صرف یہی حل ہے کہ بار بار یاد دہانی کرائی جاتی رہے, اور یاد دہانی انسان کی ایک ایسی ضرورت ہے کہ کوئی بھی انسان زندگی میں کبھی بھی اس سے بے نیاز اور مستغنی نہیں ہو سکتا. زندگی بھر انسان میں اس کی ضرورت رہتی ہے, اور اس کی متعدد وجوہات میں سے ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ انسان بھول جاتا ہے. جیسا کہ ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ, ان کے ساتھ بھی نسیان معاملہ ہوا, جس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلِ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا, اور ہم نے اس سے پہلے آدم کو ایک حکم دیا تھا مگر وہ بھول گیا اور ہم نے اس میں عزم نہیں پایا. گویا کہ
عزم و ارادے کی ناپختگی بھول جانے کا سبب بنتی ہے. اگر کوئی انسان اپنے ارادے میں اپنے عزم میں پختہ نہیں ہے, مضبوط نہیں ہے, تو وہ بات بھول جاتا ہے. تو یاد دہانی انسان کی نہایت ہی اشد ضرورت ہے اور وہ اسے فائدہ بھی دیتی ہے, بالخصوص اہل ایمان کو. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین, اور نصیحت کیجئے, یاد دلائیے, کہ نصیحت و موعظت اور یاد دہانی اہل ایمان کو نفع دیتی ہے, فائدہ دیتی ہے. اس آیت کریمہ میں خصوصی طور پر اہل ایمان کا ذکر فرمایا کہ اہل ایمان کو فائدہ دیتی ہے. حالانکہ فائدہ تو سب کو دیتی ہے, مگر چونکہ اہل ایمان اس کی قدر شناس ہیں, نصیحت کی قدر کو جانتے ہیں, اس لیے عمومی طور پر انہیں ہی فائدہ دیتی ہے. اور نصیحت و موعظت اور یاد دہانی کسی ایک مخصوص وقت کے لیے نہیں, بلکہ اس کی بار بار ضرورت ہوتی ہے, زندگی بھر ضرورت رہتی ہے. اس لیے کہ انسان بار بار بھولتا ہے, بہت جلد بھولتا ہے اور زندگی بھر بھولتا رہتا ہے. نصیحت و موعظت اور تذکیر و یاد دہانی کی ضرورت, اہمیت اور افادیت کے حوالے سے تو انشاءاللہ پھر کبھی بات ہوگی. اس وقت زندگی کو سنجیدگی سے گزارنے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, جو کہ ہمارے گزشتہ سے پیوستہ موضوع ہے. اور زندگی کو سنجیدگی سے گزارنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بامقصد ہو اور مفید ہو, اور اس کا مفید ہونا اس کے اپنے وسیع معنوں میں مراد ہے, جس میں دوسرے انسانوں کے لیے مفید ہونا بھی ہے. اور اسلام میں اس افادیت اور ایسی مفید زندگی گزارنے کی بہت ترغیب دی گئی ہے, بار بار ترغیب دی گئی ہے, اس کی بڑی تاکید کی گئی ہے, اسے سراہا گیا ہے اور اسے قدر کی نگاہ سے دیکھا گیا ہے. اور کسی کو فائدہ پہنچانے کی جو کم از کم صورت ہے وہ یہ ہے کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچائی جائے, کسی کو اذیت نہ دی جائے. اور کسی کو تکلیف سے بچانا, اذیت سے بچانا, اسے بالواسطہ فائدہ پہنچانا ہے, اور ایسے ہی اپنے آپ کو بھی فائدہ پہنچانا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ قلت یا رسول اللہ ای الاعمال افضل, کہتے ہیں میں نے عرض کیا, میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ کون سا عمل زیادہ فضیلت والا ہے. قال الایمان باللہ و جہاد فی سبیل والجہاد فی سبیل. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان باللہ اور جہاد فی سبیل اللہ یہ سب سے افضل عمل ہے. قال قلت ای الرقاب افضل, کہتے ہیں میں نے پھر عرض کیا کہ کون سی گردن آزاد کرنا زیادہ فضیلت والا عمل ہے, یعنی کس قسم کا غلام آزاد کریں تو زیادہ فضیلت والا ہوگا. قال انفسها عند اهلها واعلاها ثمنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنے گھر والوں کے ہاں زیادہ نفیس اور عزیز ہو اور جو قیمت میں سب سے مہنگا ہو. غلاموں میں آپ جانتے ہیں کہ عام انسانوں کی طرح ان میں بھی خوبیوں اور صلاحیتوں کا فرق ہوتا ہے. کچھ لوگ تو نکمے اور نکھٹو ہوتے ہیں, بلکہ مالک کے لیے مسلسل درد سر رہتے ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا وضرب اللہ مثل الرجلین, اللہ تعالیٰ نے ایک مثال بیان فرمائی کہ دو آدمی ہیں, احدہما ابکم لا یقدر علی شیء وهو کل علی مولاہ اینما یوجہ لا یأتی بخیر. ایک گونگا بہرا ہے, کوئی کام نہیں کر سکتا, اپنے آقا پر بوجھ بنا ہوا ہے, وہ اسے جدھر بھی بھیجتا ہے کوئی خیر کی خبر نہیں لاتا,
कोई अच्छा और भलाई का काम नहीं कर सकता। तो इस किस्म के गुलाम की उसके आका के यहाँ क्या कदर कीमत होगी, वो उसके नज़दीक कितना महबूब होगा। वो उसे जब बेचना चाहेगा तो यकीनन सस्ते दामों बेच देगा, क्योंकि उसका जान छुड़ाने का इरादा होगा, वो किसी काम का नहीं उल्टा नुकसान कर रहा है। दूसरी तरफ कोई ग़ुलाम सेहतमंद हो, ताकतवर हो, समझदार हो, अक्लमंद हो, मेहनती हो और किसी काम में महारत भी रखता हो या हैंडीमैन हो, तो ऐसे ग़ुलाम की, ऐसे शख्स की अपने आका के यहाँ यकीनन बहुत कदर कीमत होगी। वो अगर उसे कभी बेचना भी चाहेगा तो महंगे दामों बेचेगा, क्योंकि उसकी कदर जानता है, उसमें फ़ायदे वाला है, वो मुफीद आदमी है। चुनाचे आप सरसम फरमाया कि इस किस्म का ग़ुलाम आज़ाद कराना ज़्यादा फजीलत वाला अमल है जो काम का आदमी हो। قال قلت فإن لم أفعل, हज़रत अबू ज़र रदी अल्लाह ने कहते मैंने अर्ज़ किया कि अगर मैं ये न कर सकूँ। قال تعين صانعا أو تصنع لأخرق, फरमाया किसी काम करने वाले की मदद कर दो, कोई आदमी काम कर रहा हो उसके साथ जितनी हेल्प कर सकते हैं कर दो। अव तस्ना वाले अखरक, या कोई आदमी जो काम करना चाह रहा हो मगर उसे काम करना दुरुस्त तरीके से ना आता हो तो उसका वो काम कर दो। कोई अनाड़ी काम कर रहा हो तो उसकी मदद कर दो। قال قلت يا رسول الله أرأيت إن دعوفت عن بعض العمل, हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं मैंने अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल अगर मैं ये काम करने से आजिज़ और कासिर हूँ तो। قال تكف شرك عن الناس, फरमाया तो अपने शर को लोगों से रोक लो, तुम्हारी ज़बान और तुम्हारे हाथ से लोगों को तकलीफ़ न पहुँचे। फ़ही صدقه من نفسك منك على نفسك, और ये काम तुम्हारी तरफ से तुम्हारी अपनी ज़ात पर तुम्हारे लिए इज्जत का ही होगा। तो किसी के लिए मुफीद होने की अव्वली और लाजमी शर्त यह है कि आप उसको तकलीफ़ न पहुँचाएँ, उसको अजियत न पहुँचाएँ। लोगों को अपने शर और अपनी अजियत से महफूज रखना दीन और दुनिया के लिहाज से कितना ज़रूरी है, इस पर तो बहुत तफसील से गुफ्तगू करने की ज़रूरत है, मगर हम यहाँ इसे असल मौजू की तमहीद के तौर पर जिक्र करके करने पर ही इक्तफा करते हैं। किसी भी इंसान का दूसरों के लिए कारामद और मुफीद होना ये यकीन आसान काम नहीं है। अपने आप पर जबर करके और सब्र करके ये काम करने पड़ते हैं, क्योंकि ये इंसान की फितरत के ख़िलाफ़ बात है। अल्लाह ताला ने इंसान की आजमाइश और इम्तिहान के लिए जो उसके अंदर फितरी खामियां कोताहियां रखी हैं, जो कमज़ोरियां रखी हैं, उनमें से एक यह भी है कि इन्नल इंसान खुलक हलवा, कि इंसान बड़ा थोड़दिला पैदा किया गया है, यानी उसके फितरी तौर पर पैदाइशी तौर पर वो तंग दिल है। इदा मस्सहु शर्रु जुज़ुअन व इदा मस्सहु अल-खैरु मनुअन, कि जब उसे कोई तकलीफ पहुंचती है तो घबरा उठता है और जब कुछ उसके लिए खुशहाली पैदा होती है तो बोहल करने लगता है। तो ये इंसान की फितरत में ये चीज़ें हैं कि वो तंग दिल है, तंग नज़र है, और ये इम्तिहान के लिए रखी हैं कि इंसान अपनी इस कमज़ोरी को, इस कोताही को दूर करता है कि नहीं। तो जो इंसान लोगों के लिए मुफीद होता है वो इन दुश्वार गुजार रास्तों से गुजर कर मुफीद होता है, अपने दिल की मुखालिफत करके लोगों के लिए फ़ायदा मंद होता है। अगर फरमाया इल्लल मुसल्लीन, अलबत्ता जो नमाजी लोग हैं, नमाज़ पढ़ने वाले हैं, वो इस खामी इस कोताही से महफूज रहते हैं, बचे रहते हैं। यानी हकीकी मानों में जो आदमी नमाजी है वो तंग दिल नहीं होगा, तंग नज़र नहीं होगा।
لوگوں کا ہمدرد اور خیر خواہ ہوگا وہ ان کے کام آئے گا. لوگوں کے کام آنا اسلام میں سب سے بڑے نیک اعمال میں سے ایک ہے, اور یہ اتنا بڑا عمل ہے کہ انبیاء علیہ السلام کی صفات ہیں. اور لوگوں کے کام آنے والے کو دنیا میں عزت ملتی ہے اور ذلت و رسوائی سے بچایا جاتا ہے. وہ واقعہ تو آپ کو معلوم ہے کہ جب پہلی بار حضرت جبریل علیہ السلام وحی لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آئے غار حرا میں, تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کر دبوچا اور پھر فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق الى آخر. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لائے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, تو فرمایا کہ مجھے چادر اڑا دو. چادر اڑا دی گئی. جب کچھ دیر بعد خوف جاتا رہا تو پھر فرمایا کہ مجھے تو اپنی جان کا ڈر لگتا ہے. تو اس پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بات کہی وہ یہ تھی کہ کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا, اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کو ہرگز رسوا نہ کرے گا. انک لتصل الرحم وتصدق الحدیث, اس لیے کہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں, آپ سچ کہتے ہیں. وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقر الضیف وتعین علی نوائب الحق, اس لیے کہ آپ درماندوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, تہی داستوں کا بندوبست کرتے ہیں, مہمان کی میزبانی کرتے ہیں, اور حق کے مسائل پر اعانت کرتے ہیں. یعنی یہ صفات ہیں آپ کی, یہ خوبیاں ہیں آپ کی, اس لیے آپ اس دنیا میں رسوا نہیں ہو سکتے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہرگز رسوا نہیں کرے. تو یہ خوبیاں, یہ صفات جس انسان کے اندر پائی جائیں وہ دنیا میں ذلیل رسوا نہیں ہوتا. لوگوں کے ساتھ نیکی اور خیر خواہی کرنے کا آخرت میں جو اجر و ثواب ہے وہ تو اپنی جگہ ہے, مگر دنیا میں اس کے بہت سے فوائد میں سے چند یہ ہیں کہ انسان کو پریشانیوں اور مصیبتوں سے بچایا جاتا ہے, اسے عزت سے نوازا جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے اللہ کا غضب ٹھنڈا ہوتا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ثناء المعروف تقی مسار السوء, کہ نیکی کے کام انسان کو برے انجام سے بچاتے ہیں. وصدقت السر تطفئ غضب الرب, اور خفیہ طریقے سے پوشیدہ طریقے سے اور چھپا کر صدقہ کرنا اللہ کے غصے اور غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے. تو قرآن و حدیث میں نیکی کے کاموں کی بڑی ترغیب دی گئی ہے, بڑی تاکید کی گئی ہے, اور اس ضمن میں سلف صالحین رحمہ اللہ کے جو واقعات ہیں وہ بھی مثالی واقعات ہیں جن کا انشاءاللہ کبھی ذکر کریں گے. سردست نیکی اور خیر خواہی کے چند فضائل سنتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عامر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یا جبریل لما اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل اسلام سے دریافت کیا کہ جبریل اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل اور دوست کیوں بنایا؟ قال لإطعامه الطعام یا محمد, تو انہوں نے فرمایا کہ ان کا لوگوں کو کھانے کھلانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں دوست بنایا ہے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مہمان نوازی کا قرآن پاک میں جو ذکر ہے, آپ جانتے ہیں کہ جب ان کے پاس مہمان آئے تو انہوں نے ان سے پوچھا نہیں کیا کھائیں گے کیا پئیں گے, بلکہ فوراً کھانا پیش کر دیا. لاکہ اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کا خدمت خلق کا جو واقعہ قرآن پاک میں موجود ہے کہ لما ورد مدین وجد علیہ امت من الناس یسکون, جب مدین کے کنویں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے تو دیکھا کہ کچھ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں. ووجد من دونہم امرأتین تذودان, اور دیکھا کہ دو عورتیں اپنے جانوروں کو الگ لیے کھڑی ہیں. قال ما خطبكما, موسیٰ علیہ السلام نے
उनसे पूछा कि तुम्हारा क्या मामला है, तुम्हें क्या परेशानी है। कहा था ला नस्की हर तयस्त रजा व अबू ना शेख उन कबीर। उन्होंने कहा कि जब तक ये लोग अपने जानवर को पानी पिलाकर चले नहीं जाते, ले नहीं जाते, हम अपने जानवर को पानी नहीं पिला सकते। और एक बात अपनी तरफ से कह दी जो मूसा अलैहि सलाम ने नहीं पूछी थी, लेकिन शायद इसलिए कह दी कि इसके बाद यही सवाल करेंगे तुम्हारा बाप क्यों नहीं आया। कहने लगे बाबू ना शेख उन कबीर। हमारे वालिद एक बहुत बूढ़े आदमी हैं। ये सुनकर मूसा अलैहि सलाम ने उनके जानवरों को पानी पिला दिया और फिर एक तरफ होकर एक साय में बैठकर अल्लाह से दुआ की। और फिर आप जानते हैं ये दुआ कितनी जल्दी कबूल हुई। इसी तरह ईसा अलैहि सलाम के बारे में है वजालनी मुबारक है नमा कुंत, कि अल्लाह ने मुझे, मैं जहाँ कहीं भी हूँ मुझे बरकत वाला बनाया है। और मुफस्सरीन ने इसका तर्जमा इसकी तफसीर में ये फरमाया है कि इसका मानी ये है कि मैं जहाँ भी जाऊँ लोगों के लिए नफामंद होता हूँ, उनके लिए उनके फ़ायदे का काम करता हूँ। तो ये तंबिया अलैहिस्सलाम के बारे में है। सहाबा किराम दीगर सलफ सालेहीन के जो वाक़ियात हैं बड़े ही हैरान कन हैं और हमारे लिए हमारे ईमान को मज़ीद उसके जज्बात ईमान को मज़बूत करने के लिए वो इंशाल्लाह मुफीद साबित होंगे। लेकिन देखिए रमज़ान से पहले बयान अर्ज करते हैं या उसके बाद। अल्लाह ताला हमें समय नहीं और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।